मसीह खुदावन की मोहब्बत में इब्राहिम टेलीविज़न देखने वाले तमाम हाज़रीन को मेरा सलाम कबूल हो। मेरा नाम रूथ ज़ुबैर है और मैं न्यू यरूशलेम चर्च में बहैसियत संडे स्कूल टीचर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ। मैं खुदावन का शुक्र अदा करती हूँ पादरी एमैनुअल तबस्सुम का, जिन्होंने हमें इब्राहिम टेलीविज़न पर दावत दी ताकि हम खुदावन यीशु मसीह के ज़िंदा कलाम को आपके साथ शेयर कर सकें। आज हम जिस खुदा के ज़िंदा कलाम में से जिस बात के मुतालिक सीखेंगे वो है हमारी औलादें, जिनको हम बड़ी मन्नतों मुरादों के बाद पाते हैं। हम देखते हैं कि जब भी किसी लड़के या लड़की को खुदा इज़्दिवाज के सफ़र में बांध देता है तो उनकी शादीशुदा होने के बाद पहली यही ख्वाहिश होती है कि खुदा उसे एक अच्छी औलाद दे। और जब हमें खुदा औलाद दे देता है तो हमें भी चाहिए कि हम उसे खुदावंद यीशु मसीह के हुक्मों पर चलते हुए उसकी परवरिश करें। लेकिन अगर हम देखें तो हम अपनी औलादों की किस तरह परवरिश कर रहे हैं। हम खुदा के ज़िंदा कलाम में देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह खुद बच्चों से किस कदर मोहब्बत रखते थे। हम देखते हैं मरकज़ की किताब में उसके 10वें बाब की पहली आयत से पढ़ते हैं तो वहाँ पे लिखा हुआ है, फिर लोग बच्चों को उसके पास लाने लगे ताकि वो उनको छुए, मगर शागिर्दों ने उनको झिड़का। शागिर्दों ने, खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों ने उनको झिड़का। लेकिन हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का वहाँ पे क्या रिएक्शन है। यीशु ये देखकर खफा हुआ। किन से खफा हुआ है? वो अपने शागिर्दों से, जिनसे वो बेहद मोहब्बत रखता था, उनसे खफा हुआ है। किस वजह से खफा हुआ है? क्योंकि उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के पास आने से बच्चों को रोका था। वहाँ पे खुदा अपने शागिर्दों से खफा होते हैं और कहते हैं, बच्चों को मेरे पास आने दो, उनको मना ना करो, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसो ही की है। हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह चाहते हैं कि हम बच्चों की मानद खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करें। बच्चों की मानद कबूल करने से क्या मतलब होता है? देखते हैं कि जब हम अपने बच्चे को कोई भी बात बोलते हैं, बेशक वो झूठ पे मबनी हो, लेकिन हमारे बच्चे मासूम होते हैं, छोटे बच्चे मासूम होते हैं और वो उस बात को कबूल कर लेते हैं। वो हर एक उस बात को जिसको वो नहीं जानते, जो वालिदैन बताते हैं या फिर उनके टीचर्स बताते हैं, वो उसे कबूल कर लेते हैं और उनका उस बात का उनकी अपनी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा असर होता है। इसी तरह खुदावंद यीशु मसीह कहता है कि मेरी भी हर उस बात को जो हमें लग रहा होता है कि ये शायद मेरे लिए नुकसानदेह होगी, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह कहता है मेरी हर एक बात पर ईमान रखो और उसे कबूल कर लें। हम देखते हैं कि बच्चों की परवरिश में सबसे बड़ा हाथ उनके माँ बाप का होता है और ख़ास तौर से वालिदा का होता है। अगर वालिदा खुदावंद यीशु मसीह से मोहब्बत करने वाली है, हम देखते हैं खुदा के ज़िंदा कलाम में बहुत सारी ऐसी मुक़द्दस औरतें हैं जिन्होंने अपने बच्चों की परवरिश किस तौर से की और उनके फिर देखते हैं बच्चे कैसे बड़े सूरमा निकले। हम देखते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं कि मनोहा की बीवी को खुदावंद की तरफ से एक पाक फरिश्ता आया और उसने कहा कि तू हामला होगी, तू जो भांज थी अब हामला होगी। तो हम देखते हैं कि खुदा का फरिश्ता जो है एक औरत पे आया, कि खुदा का फरिश्ता मनोहा की बीवी पर आया, ठीक है, उसने उस पर जाहिर हुआ और उसको बताया कि तेरे यहाँ बेटा होगा, तू जो भांज थी तेरे यहाँ बेटा होगा और वो बेटा माँ के पेट से ही खुदा का नज़ीर होगा। फिर हम इसी तौर से देखते हैं कि मुकद्दसा माँ मरियम पर भी खुदावन ने अपना फरिश्ता भेजा। और इसी तरह हम देखें तो यही फरिश्ते मेल पर भी तो जाहिर हो सकते थे ना, लेकिन माँ का एक बहुत बड़ा रोल है। माँ, क्योंकि माँ जो है, जब बच्चा माँ की कोख में पल रहा होता है ना, तभी से उसकी परवरिश स्टार्ट हो जाती है। हम देखते हैं जैसे ही बच्चे जब भी कोई औरत अपने 3 मंथ्स प्रेगनेंसी में कंप्लीट करती है तो बच्चा उन सब चीज़ों को अडॉप्ट करता है जो माँ कर रही होती है। अगर वो सिंग कर रही होती है, अगर वो गा रही होती है, प्रस्तुत कर रही होती है, तो बच्चा गा रहा होता है। इसकी एक बड़ी मिसाल है, हम 2010 में देखते हैं जियो टेलीविज़न के ऊपर एक शो चल रहा था और उसके अंदर था कि जापान की 3 साल की बच्ची है, 3 साल की बच्ची और वो पूरे सुर ताल के साथ ना सिंग कर रही है और पूरी दुनिया ने उसकी फुटेज को जो है नशर किया हुआ था। तो उसकी वालदा से पूछा गया कि भाई ऐसा कैसे हो गया कि 3 साल की बच्ची ने ऐसा खूबसूरत सॉन्ग सिंग किया। उसने कहा कि जब ये मेरे पेट के अंदर परवरिश पा रही थी तो मैं सिंग करती थी, मैं सुर ताल से गाती थी, लेकिन जब से ये पैदा हुई है मैंने इसे कुछ नहीं सिखाया। हम क्या करते हैं, आजकल की हमारी ख़वातीन कैसी हैं,
وہ کہتی ہیں بچہ بڑا ہوگا سیکھ جائے گا، بچہ بڑا ہوگا سیکھ جائے گا. یہ خدا کے کلام کے بالکل مخالف بات ہے. خداوند کا کلام یہ ہمیں بتاتا ہے، اس کی خدا کی اگر بائبل میں سے، خدا کے کلام میں سے اگر اس کی مثال لیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب نے جب اس کے ماموں نے اس کو کہہ دیا تھا کہ یہ غلہ سارا میرا ہے، اور ٹھیک ہے پھر جب یعقوب نے اس کے ساتھ بحث کی تو وہ ساری باتیں ہوئی، تو اس نے کہا کہ جو جتنے بچے ہوں گے وہ تیرے ہوں گے اور باقی سب میرے ہوں گے. تو یعقوب نے دیکھیں کہ یہ بات پہلے سے ہی ہو گئی کہ ماں کے پیٹ میں ہی جو ہوتی ہے نا بچے شکل صورت بھی لیتا ہے اور اس کی پرورش بھی ہو رہی ہوتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا کیا تھا، جہاں پہ بچے بھیڑ بکریاں پانی پینے آتی تھیں اور اپنا چارہ لینے آتی تھی، اس نے وہاں پر چھڑیاں رکھ دی تھی اور اسی کے مطابق اس کے بچے جو ہیں ان ساری بھیڑ بکریوں نے جو ہیں چترے بچے دیے تھے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑی بات میں نے آپ کو بتائی ہے کہ یہاں پر سب سے بڑا رول جو ہوتا ہے نا وہ والدہ کا ہوتا ہے. ابھی جس طرح ہم نے سیکھا یعقوب کے واقعے سے، ہم نے بہت اچھا سیکھا کہ ماں کی کوکھ میں ہی بچہ کس طرح پرورش پا رہا ہوتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی عورتیں، جب اسرائیلی عورتیں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جیسے انہیں معلوم ہوتا تھا کہ وہ حاملہ ہیں تو وہ خدا کے کلام کو، شریعت کی کتابوں کو اونچی آواز سے پڑھتی تھیں. تو وہ انہیں ہی حفظ نہیں ہو رہا ہوتا تھا خدا کا کلام، وہ ان کے بچوں کو بھی حفظ ہو رہا ہوتا تھا. وہ پرورش جیسے جیسے وہ خون گوشت میں بڑھ رہے ہوتے تھے، ان کی ہڈیاں بن رہی ہوتی تھی، وہ اپنے خدا کے کلام کو بھی اپنی ہڈیوں کے اندر لے رہے ہوتے تھے. اسی طرح خدا کا کلام، اور جیسے ہی وہ اپنے بچوں کو جنم دیتی تھیں پھر انہیں وہ سب کچھ انہیں سکھانا نہیں پڑتا تھا، بلکہ وہ ان کی خون میں شامل ہو جاتا تھا، خون میں شامل ہوتا تھا، وہ پھر کبھی نہیں بھول سکتا. ہم دیکھتے ہیں کہ جو چیزیں ہم اپنے بچپن سے سیکھتے ہیں وہ ہم بڑھاپے تک بھی بھولتے نہیں. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب مائیں جو ہیں اونچی آواز سے خدا کے زندہ کلام کو پڑھتی تھیں تو وہ ان کے ساتھ ساتھ ان کے بچے بھی اس کلام کو حفظ کر لیتے تھے. بالکل ہم اس سے ہم سیکھتے ہیں خدا کے زندہ کلام سے کہ جیسے موسیٰ کی ماں نے کیسے اپنے دودھ کے ساتھ اسے شریعت پلائی تھی. اس نے جسٹ اس کو اپنا دودھ نہیں پلایا تھا، اس کی دایا بن کے اس نے اس کو خداوند کی شریعت پلا دی تھی. اسی وجہ سے اس نے جوان ہو کر جو ہے فرعون کا بیٹا ہونے سے انکار کیا تھا اور کس کا، خدا کا ایک بڑا سورما بن گیا تھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طرح ہم مثال لیتے ہیں حنا کی. حنا نے کس طرح اپنے بڑی منتوں مرادوں کے بعد دیکھتے ہیں وہ کیسے ہیکل میں آئی اور کس طرح وہ رو رہی تھی اور ایلی کو گمان ہوا کہ وہ کیا ہے، نشہ میں ہے. اس نے بڑی دعاؤں کے بعد سیموئل کو پایا، اور سیموئل کو پایا جب اس نے اس کو پایا تو اس نے اس کی کیسے پرورش کی، وعدے کو نبھایا خدا کے ساتھ، اس کی پرورش خدا کے فرمان کے مطابق، احکام کے مطابق کیا. اور پھر بعد میں وہ کیسا نکلا، آپ خود پڑھتے ہیں بائبل مقدس میں کہ وہ ایک بڑا سورما بنا. پورا اسرائیل اس سے ڈرتا تھا، بادشاہ تک اس سے ڈرتے تھے، اور بادشاہ اس سے کیا لیتے تھے، جب بھی وہ جنگ لڑنے جاتے تھے تو اس سے مشورہ کرتے تھے کہ بھائی ہم جنگ لڑیں کہ نہ کریں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں پھر کس طرح اپنے بچوں کی پرورش کرنی چاہیے. ہمیں چاہیے کہ ہم خدا کے احکاموں کے مطابق اپنے بچوں کی پرورش کریں، بڑے ہونے تک نہیں، بلکہ جب وہ اپنی ماں کے کوکھ میں ہی ہوتا ہے تبھی یہ ساری کاوشیں ہونی چاہیے. ہم کہتے ہیں بڑے ہو کر یہ سب کچھ آ جائے گا، بڑے ہو کر آ جائے گا، بالکل بھی نہیں. یہ کلام کی بالکل الٹ بات ہے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ بچے کی اس راہ پر تربیت کر جس پر اسے چلنا ہے. ہم نے اس کی اس راہ پر تربیت کرنی ہے کہ جس راہ پر اس کو جانا ہے. بہت کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو خداوند کے زندہ کلام کے قریب لے کر آئیں، انہیں سنڈے اسکول بھیجیں، چرچ لے کر آئیں. بالکل بھی چرچ سے مت ڈریں. مائیں جو ہیں اکثر وہ کہتی ہیں ہمارے بچے چھوٹے ہیں ہم اس لیے چرچ ابھی نہیں آتے، جب بڑے ہوں گے تو پھر ہم چرچ آنا شروع ہو جائیں گے. لیکن یہ بالکل غلط بات ہے. اگر وہ چھوٹے ہوتے چرچ نہیں آئیں گے تو وہ بڑے ہو کر بھی کبھی چرچ نہیں آئیں گے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی پرورش خدا کے احکام کے مطابق ہی کریں، بچپن ہی سے ان کی پرورش کریں، بچپن ہی سے ان کو خدا کا زندہ کلام سکھائیں تاکہ وہ بڑے ہو کر ایک بڑے سورما خدا کی پہچان میں بڑھنے والے، خدا کی پہچان کو، خدا کے کلام کو وسعت دینے والے بنے، اور اس سے ہمارا دل بھی شاد ہو. کہتے ہیں کہ جب بچہ جو ہے آپ سے زیادہ کامیاب ہوتا ہے تو سب سے زیادہ خوشی اس کے والدین کو ہوتی ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ ماں مریم کا ذکر کرنا میں ضرور چاہوں گی کہ مقدسہ ماں مریم جو خداوند یسوع مسیح کی والدہ تھی، اس سے خداوند یسوع مسیح کی پرورش کرنے کی کوئی اتنی خاص ضرورت نہیں تھی کیونکہ خداوند یسوع مسیح خدا ہیں.
لیکن انہوں نے پھر بھی اپنے بچے کی پرورش کی. وہ بچپن ہی سے پاک صحیفوں سے واقف تھے اور مقدسہ ماں مریم خود بھی ان تمام پاک صحیفوں سے واقف تھی. اسی وجہ سے خداوند یسوع مسیح نے 30 سال کی عمر سے خدمت کا دور جو ہے وہ شروع کیا تھا. ہم اس بات کو بڑے اچھے طور سے سمجھتے ہیں. تو ہم اس بات کو سمجھیں گے اور سیکھیں گے اور عہد کریں گے اس بات کا کہ ہم بچپن ہی سے اپنے بچوں کو خدا کے قریب لائیں گے, خدا کے گھر لے کر آئیں گے, سنڈے اسکول بھیجیں گے تاکہ وہ آپ کا اور خدا کا فخر بن سکے. شکریہ.